السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. جامعہ باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے تحت چلنے والا ادارہ، جامعہ انواریہ کے زیر اہتمام سلسلے وار تفسیر مدہری کے دروس جاری ہے. آئیے آج آیت نمبر 41 کی تفسیر ترجمہ سماعت فرماتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ. صدق اللہ العظیم. اور ایمان لاؤ اس کتاب پر جو نازل کی ہے میں نے، یہ سچا ثابت کرنے والی ہے اس کو جو تمہارے پاس ہے، اور نہ بن جاؤ تم سب سے پہلے انکار کرنے والے اس کے، اور نہ خریدو تم میری آیتوں کے عوض تھوڑی سی قیمت، اور صرف مجھ ہی سے ڈرا کرو. یہ آیت کریمہ کا ترجمہ تھا. آئیے اس کا ذرا مفہومی ترجمہ ہم ملاحظہ فرماتے ہیں، اس کے بعد تفسیر کی طرف توجہ کریں گے. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ، رب ذوالجلال فرما رہا ہے وَآمِنُوا، اور ایمان لاؤ اے لوگو، ایمان لاؤ، بِمَا أَنزَلْتُ، جو کچھ کہ میں نے نازل کیا ہے، یعنی کلام الہی، قرآن مجید، قرآن کی آیات بینات جو اللہ تعالیٰ نازل کیا ہے، اس پر ایمان لانے کا حکم ہو رہا ہے. مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ، یہ جو کچھ ہم نے نازل کیا ہے یہ تصدیق کرنے والی کتاب ہے اس چیز کی جو تمہارے پاس ہے، یعنی یہ قرآن مجید تمہارے پاس موجودہ کتابیں، یعنی تورات، زبور، انجیل کی تصدیق کرنے والی ہے یہ کتاب، تو اس کتاب پر ایمان لاؤ تم. اہل کتاب سے خطاب ہو رہا ہے کہ اے لوگوں تم ایمان لاؤ، جو کچھ میں نے نازل کیا ہے یہ چیز، یہ کلام، یہ قرآن، تمہارے پاس جو کلام ہے، جو آسمانی کتابیں ہیں، تورات، زبور، انجیل، یہ اس کی تصدیق کرنے والی ہیں. وَلَا تَكُونُ أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اور تم سب سے پہلے انکار کرنے والے مت بن جاؤ، سب سے پہلے انکار کرنے والے مت بن جاؤ. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، اور تم مت خریدو میری آیتوں کے عوض تھوڑی سی قیمت کو، یعنی میری آیتیں بیچ کر تھوڑی سی قیمت حاصل مت کیا کرو، یعنی تھوڑی سی قیمت میں میری آیتوں کو بیچ دیا مت کیا کرو، مت بیچا کرو. وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ، اور مجھ ہی سے تم ڈرو، اور تم مجھ ہی سے ڈرا کرو. رب ذوالجلال اس آیت کریمہ میں اس کی تفسیریں مختلف کی گئی ہیں، تو مفہوم یہ نکلا کہ رب ذوالجلال ایمان لانے کا حکم دے رہا ہے قرآن مجید پر، اور اس بات کا اعلان ہو رہا ہے کہ یہ قرآن مجید پچھلی آسمانی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، اور لوگوں کو یہ حکم ہو رہا ہے، اہل کتاب کو اور دیگر لوگوں کو،
کہ تم سب سے پہلے کفر کرنے والے، انکار کرنے والے مت بن جاؤ، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے انکار کی وجہ سے تمہاری اتباع کرنے والے بھی اس کلام کے منکر ہو جائے، اس کو نہ ماننے والے بن جائے، تو ان کا گناہ بھی تمہارے سر پر کہیں آ نہ جائے۔ اس لیے تم پہلے انکار کرنے والے مت ہو جاؤ، اس کتاب کو ماننے والے ہو جاؤ، اس کتاب کا اقرار کرنے والے ہو جاؤ، اس کتاب پر ایمان لانے والے بن جاؤ، تاکہ تمہارا دیکھ کر اور لوگ اگر ایمان لائیں گے تو تمہارا اجر و ثواب تو تمہارے پاس رہے گا، لیکن جو تم کو دیکھ کر تمہاری اتباع کرتے ہوئے، تمہاری تقلید کرتے ہوئے وہ لوگ بھی جب ایمان لا لیں گے تو ان کے ایمان لانے کا ثواب بھی تمہیں عطا کیا جائے گا۔ اگر تم نے اس کو نہیں مانا، اس کا انکار کر دیا، تو تمہارا دیکھ کر جتنے لوگ انکار کریں گے تمہاری اتباع میں، تمہاری تقلید میں، تو ان کا وبال بھی تمہارے سروں پر ہوگا۔ تو تم پہلے انکار کرنے والے مت بن جاؤ۔ ولا تشترو بھی آیاتی ثمن قلیلا، اور تم میری آیتوں کے عوض تھوڑی سی قیمت مت خریدا کرو، یہ تھوڑی سی قیمت میں میری آیتیں مت بیچ دیا کرو۔ فَإِيَّا يَفْتَقُونَ، پس تم مجھ ہی سے ڈرو، وَإِيَّا يَفْتَقُونَ، اور تم مجھ ہی سے ڈرو۔ یہاں پر مفعول کو مقدم کیا گیا ہے معنی میں تاکید پیدا کرنے کے لیے، وَإِيَّا، اور مجھ ہی سے، فتقون، تم ڈرو۔ آئیے اب تفسیر سماعت فرماتے ہیں۔ یعنی قرآن پر ایمان لاؤ، اس کتاب پر جو نازل کی میں نے، وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ، اتنے الفاظ کی تفسیر فرما رہے ہیں حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ۔ یعنی قرآن پر ایمان لاؤ، اوفو پر اس کا عطف تفسیری ہے، یہ تعمیم کے بعد تخصیص ہے، اوفو پر اس کا عطف تفسیری ہے، صاحب تفسیر یہ اوفو سے یہ عطف تفسیری ہے فرما رہے ہیں کہ وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ، تم میرا عہد پورا کرو اور میں تم سے جو وعدہ کیا ہوں اس کو پورا کروں گا۔ اب رہا صاحب تفسیر فرما رہے ہیں کہ یہ اوفو پر اس کا عطف تفسیری ہے، عطف تفسیری کا مطلب یہ ہے کہ تم میرا عہد پورا کرو، نہیں جو تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، جو عہد کیا تھا اس کو پورا کرو۔ اب وہ کیا عہد کیا تھا انہوں نے؟ رسول اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنا، اللہ کی ربوبیت کا اقرار کرنا، اس کی وحدانیت کا، اس کی توحید کا اقرار کرنا، اللہ پر ایمان لانا، رسول پر ایمان لانا، کتاب پر، اس کی نازل کردہ کتاب پر ایمان لانا۔ تو یہاں پر کتاب پر لانے کا حکم ہو رہا ہے، تو وہ عہد کیا ہے؟ اس عہد کی یہاں پر تفسیر ہو رہی ہے۔ وہ عہد کیا ہے؟ وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ، تو وہ عہد میں سے جو حصہ تھا اس حصے کا میں کا یہ بھی ہے کہ تم میری کتاب پر بھی ایمان لاؤ جو کتاب میں نے نازل کیا ہے۔ یا صاحب تفسیر فرمائے تعمیم کے بعد تخصیص ہے، یعنی پہلے حکم ہوا تھا اوفو بعہدی، میرے سے جو تم نے عہد کیا تھا اس کو پورا کرو۔ اب وہ عہد کیا تھا؟ اس میں ساری چیزیں شامل تھیں، اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانا، اللہ کی الوہیت پر ایمان لانا، سرکار کی رسالت پر ایمان لانا، اللہ کے کلام الہی ہونے پر ایمان لانا، یہ ساری چیزیں تھیں۔ لیکن یہاں پر اب یہ عمومیت کے بعد خاص طور پر یہ ساری چیزیں کے بجائے صرف ایک خاص چیز کلام الہی کا ذکر ہو رہا ہے، قرآن کا ذکر ہو رہا ہے کہ اس پر ایمان لاؤ۔ تو عمومیت کے بعد، تعمیم کے بعد تخصیص ہے۔ پہلے عام الفاظ کہے گئے ہیں کہ جو عہد، جو وعدہ تم نے کیا تھا اس کو پورا کرو، اب وہ وعدے میں ساری چیزیں آ جاتی تھیں، اب اس کے بعد خاص طور پر قرآن پر ایمان لانے کا ذکر ہو رہا ہے یہاں پر، تو اس کو کہتے ہیں تعمیم کے بعد تخصیص کرنا، کیونکہ عہد کی وفا میں بھی مدار ایمان ہے، عہد کو پورا کرنے کا اسی وقت اس کو مکمل اور پورا عہد سمجھا جائے گا جبکہ اس میں ایمان ہو، ایمان ہو۔ اگر ایمان نہ ہو تو پھر یہ عہد وفا کر کے بھی کوئی فائدہ نہیں۔
وآمین جو حکم ہو رہا ہے کہ اس میں عہد کے پورا کرنے بھی ایمان شرط ہے، مدار ہے، ضروری ہے، اس کے بغیر تمہارا عہد پورا کرنا قابل قبول نہیں ہے جب تک کہ اس کے ساتھ ایمان نہ ہو۔ مصدقا لما معکم، مصدقا کی تفسیر فرما رہے ہیں، مصدقا کا مطلب یہ ہے کہ یہ قرآن قصص، نبی کی بعثت، آپ کے صفات کے بیان، وعدہ، وعید، توحید کی دعوت بلا تفریق، انبیاء پر ایمان لانے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی کتابوں پر ایمان لانے، اوامر کی پیروی کرنے اور مناہی سے رکنے تک کے تمام احکام میں سابقہ کتابوں کے موافق ہے۔ مصدقاً کے بارے میں فرما رہے کہ مصدقاً یہ تصدیق کرنے والے ہیں، یہ موافقت کرنے والے، کس بارے میں؟ پچھلی جو آسمانی کتابیں تھیں ان سے اور اس میں، یہ دونوں میں موافقت پائی جاتی ہے۔ ان کتابوں میں بھی واقعات تھے، قصص تھے، قوموں کے، انبیاء کے، نبیوں کی بعثت کا ذکر تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات کا بیان تھا، اس میں وعدہ، کئی اچھی چیزوں پر وعدہ کیا گیا تھا، بری چیزوں پر وعیدیں نازل کی گئی تھیں، توحید کی دعوت دی گئی تھی، بلا تفریق سارے انبیاء پر ایمان لانے کا ذکر تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی کتابوں پر ایمان لانے کے بارے یہ ساری چیزیں تھیں ان کتابوں میں، اور اچھائی کا، جن جن چیزوں کا حکم دیا گیا اس کی پیروی کرنے، اور جن چیزوں سے منع کیا گیا، روکا گیا، ان سے رکنے کے بارے میں ہدایات تھیں۔ تو یہ سارے کے سارے احکامات میں وہ کتابیں اور یہ کتاب یعنی قرآن مجید، یہ سب کے سب دوسری دیگر کتابوں سے یہ متفق ہے، یہ موافقت رکھنے والی ہے، یہ ان جیسی ہے ان بارے میں، ان احکامات کے بارے میں۔ تو فرمایا مصدقاً، یہ پچھلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے۔ اور ایک معنی بیان کر رہے ہیں مصدقاً کے، یہ مصدقاً کا یہ معنی ہے کہ یہ قرآن ان کتب کی من جانب اللہ ہونے کی گواہی دیتا ہے، یعنی یہ قرآن مصدقہ، تصدیق کرنے والا ہے۔ کس بات کی تصدیق کرنے والا ہے؟ کہ پچھلی جو کتابیں ہیں، تورا، زبور، انجیل، صحیفے وغیرہ، یہ جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہے، اس بات کی گواہی یہ قرآن دیتا ہے، تصدیق کرتا ہے اس چیز کی، یہ تورا، زبور، انجیل جو ہے اور دیگر جو صحیفے ہیں یہ سارے کے سارے اللہ کی طرف سے ہے، یہ اس بات کی گواہی دینے والا، ایک تفسیر یہ کی گئی۔ ہاں، وہ تصدیق کرتا ہے کس بات کی؟ لما معکم، جو تمہارے ساتھ ہے، جو تمہارے پاس ہے۔ اب ان کے پاس کیا ہے؟ تو وہ اہل کتاب تھے، ان کے پاس تورات اور انجیل تھی، کتب الہیہ، تورات وغیرہ جو ان کے پاس تھیں، ان کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ مصدقاً کو حال بنانے کی صورت میں مطلب یہ ہوگا کہ ان کتب کی اتباع قرآن پر ایمان لانے کا موجب ہے، یعنی پچھلی جو کتابیں ہیں ان کی اتباع کرنا قرآن پر لانے اور ایمان لانے کا موجب ہے۔ یعنی اگر ان کتابوں کی، تورات کی، زبور کی، انجیل کی، اگر اسی کی اتباع کر لیتے ہیں، انہی کتابوں کی، تو ان کتابوں میں سرکار کی آمد کا بھی ذکر ہے، سرکار کے صفات کا ذکر ہے، ساری یہ ساری چیزوں کا ذکر ہے۔ تو صاحب تفسیر فرما رہے ہیں اگر ان کتابوں کی بھی اگر یہ صحیح طور پر اتباع کر لیتے ہیں تو ضرور وہ قرآن پر بھی ایمان لاتے، رسول کی رسالت پر بھی ایمان لاتے، کیونکہ ان کتابوں کی اتباع کرنا گویا کہ قرآن پر ایمان لانے کا موجب بنتی ہیں۔ یعنی ان کتابوں کو اگر صحیح طور پر وہ ایکسیپٹ کر لے، مان لے، اس پر عمل کرے، تو ان کتابوں میں حضور کی رسالت کا بھی ذکر ہے، حضور کا نام بھی ذکر ہے، حضور کے صفات بھی بیان کیے گئے، حضور کا پیدائشی مقام اور ہجرت کے بارے میں اور آپ کے صحابہ کے بارے میں، آپ کے حلیے کے بارے میں، ساری تمام تر تفصیلات ان کی کتابوں میں موجود ہیں۔ اگر وہ ان کی اپنی کتابوں کو اگر مان لیتے، اس کو ایکسیپٹ کر لیتے، اس پر یقین کامل کرتے، تو ضرور بھی ضرور وہ ایمان لا لیتے، قرآن پر بھی ایمان لاتے، رسول پر بھی ایمان لاتے۔ کیونکہ ان کتابوں پر ایمان رکھنا گویا کہ قرآن پر ایمان لانے کا موجب بنتا ہے، کہ اگر ان کتابوں پر ایمان لا لے، اگر وہ کتابوں کو صحیح طور پر پڑھ لے وہ، تو یقیناً ان کو قرآن پر اور رسول پر ایمان لانے میں آسانی ہوگی۔
استغفر الله. ولا تكونوا اول كافر بي. رب ذو الجلال یہاں پر حکم دے رہا ہے کہ ولا تکونوا، اے لوگوں تم مت ہو جاؤ، اول کافر بی، اس چیز کو سب سے پہلے انکار کرنے والے، یعنی قرآن مجید کا انکار کرنے والے مت ہو جاؤ تم، سب سے پہلے انکار کرنے والے لوگوں میں فہرست میں اپنے آپ کو شامل مت کیا کرو. پہلے تم اس قرآن کا انکار کرنے والے نہ بنو بلکہ تم اس پر ایمان لانے والے بنو. جیسا کہ ورقہ بن نوفل تورات کا عالم تھا تو وہ پہلے ایمان لایا تھا، تو تم ایسے بنو، پہلے قرآن پر ایمان لا لو. یہاں کلام میں تعریض ہے، حقیقت مراد نہیں ہے. جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ میں جاہل نہیں ہوں، مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں عالم ہوں. میں جاہل نہیں ہوں مطلب یہ ہے کہ میں عالم ہوں. اسی طرح یہاں پر بھی ہے، یعنی ولا تکونوا اول کافرین بھی، اے لوگوں تم سب سے پہلے انکار کرنے والے مت ہو جاؤ، مطلب یہ ہے کہ کونوا اول مؤمنین بھی، سب سے پہلے ایمان لانے والے بن جاؤ تم، کفر کرنے والے مت بنو بلکہ ایمان لانے والے بن جاؤ. بس یہ اعتراض دور ہو گیا کہ اہل کتاب کو تقدم فی الکفر سے منع کیوں کیا گیا، جبکہ مشرکین مکہ تو ان سے پہلے کفر کر چکے تھے. اہل کتاب، یہاں پر صاحب تفسیر ایک جو اعتراض ہو سکتا ہے اس کا جواب دے دیا گیا، اس کا جواب معلوم ہو گیا، فرما رہے ہیں. اعتراض کیا ہو سکتا ہے کہ ان کو، یہ اہل کتاب کو، یہودیوں کو اول کافرین، اہل کتاب کو اول ولا تکون اول کافرین بھی کیوں کہا جا رہا ہے کہ تم سب سے پہلے کفر کرنے والے، انکار کرنے والے مت بنو، یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ یہ تو مدینہ کی بات ہے، مدینہ کے اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ، ان سے یہ بات کہی جا رہی ہے، جبکہ ان سے پہلے مکے کے لوگوں نے کفر کر دیا تھا، انہوں نے شرک کر دیا، انہوں نے انکار کر دیا، قرآن کو جھٹلا دیا، نبی کی رسالت کا انکار کر دیا، ساری چیزیں انہوں نے پہلے کر دی ان سے پہلے. پھر ان یہودیوں سے، ان اہل کتاب سے، مدینہ منورہ کے اہل کتاب سے رب ذوالجلال یہ کیوں فرما رہا ہے ولا تکون اول کافرین بھی، اے لوگوں سب سے پہلے انکار کرنے والے مت بنو، اس کا کیا مطلب ہے، کیوں فرمایا گیا ایسا؟ تو فرما رہے ہیں کہ اس لیے کہ مدینہ منورہ میں اکثریت اور غلبہ اہل کتاب کو تھا، یہود وہاں پر اچھی پوزیشن میں تھے، اور ان کا کچھ ایک مقام تھا معاشرے میں، وہاں کے لوگوں میں ایک مقام تھا، ان کا شرف تھا، اور ان کا ایک مقام تھا جس کی وجہ سے کئی لوگ ان کے متبعین تھے، ان کے معتقدین تھے، منتسبین تھے، ان کے چاہنے والے تھے اور ان کی بات ماننے والے تھے. تو اس لیے انہیں حکم ہو رہا ہے کہ ولا تکونوا اول کافرین، تم لوگ سب سے پہلے انکار کرنے والے مت بنو، اگر تم انکار کرو گے تو تمہارے پیچھے جتنی قوم ہوگی، تمہارے ماننے والے، تمہاری تقلید کرنے والے، تمہارے پیچھے چلنے والے، تمہیں اپنا بڑا ماننے والے، وہ سارے کے سارے لوگ تمہارے انکار کرنے کے بعد وہ پورے کے پورے انکار کر دیں گے. تو گویا کہ تم نے سب سے پہلے انکار کیا، تم نے سب سے پہلے قرآن کا انکار کیا، تو تمہارے بعد تمہارے ماننے والے، تمہارے پیچھے چلنے والے وہ لوگ بھی انکار کریں گے. تو اس لیے ان سرداروں سے، ان بڑے لوگوں سے انکار کرنے سے منع کیا گیا کہ ایسا مت کرو کہ تمہاری وجہ سے دوسرے لوگ بھی کفر کے دلدل میں چلے جائیں. آئیے سماعت فرماتے ہیں. یہ مطلب کہ اہل کتاب میں سے تم پہلے کفر کرنے والے نہ ہو جاؤ، یا یہ مطلب ہے کہ تمہارے پاس جو تمہارے پاس ہے اس کا انکار کرنے میں پہل نہ کرو، کیونکہ قرآن کا انکار پہلی کتب کا انکار ہے. قرآن کا انکار کر دینا پچھلی کتابوں کا بھی انکار کرنے کے مماثل ہیں. صاحب تفسیر فرما رہے ہیں، استغفر اللہ، صاحب تفسیر فرما رہے ہیں، میں کہتا ہوں یہاں اولیت سے اولیت ذات مراد ہے. یہاں اولیت سے ولا تکون اول کافرین جو فرمایا گیا، یہ اولیت سے مراد کیا ہے؟ تو فرما رہے ہیں اولیت ذات مراد ہے.
یعنی ان کا کفر دوسروں کے کفر کا سبب ہے، کہ اگر یہ لوگ کفر کرتے ہیں تو ان کی سبب سے دوسرے لوگ بھی کفر کریں گے، تو اس لیے ان کی یہاں پر ذات مراد ہے، کیونکہ علماء مشائخ رؤساء کا ایمان لانا دوسروں کے ایمان لانے کا سبب ہوتا ہے، اور ان کا کفر کرنا دوسروں کے کفر کا سبب ہے، یعنی یہ لوگ ایمان لا لیں گے تو ماں باقی دوسرے لوگ جو ان کے متبعین ہیں وہ لوگ خود بخود ایمان لا لیں گے، اگر یہ لوگ انکار کر دیں گے تو ان کے جو متبعین ہیں وہ بھی انکار کر دیں گے، تو اس لیے اولیت ذات مراد ہے کہ تم سب سے پہلے کافر مت بنو کہ تمہاری وجہ سے کہیں دوسرے لوگ بھی انکار نہ کر دیں، یعنی اتباع کرنے والے، پیروی کرنے والے، پیچھے چلنے والے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خبردار شریروں میں سے شریر ترین علماء علماء سوء ہے، یعنی برے علماء شریر ترین، یعنی علماء میں جو شریر ہیں ان میں شریروں میں سے شریر ترین، یعنی لوگ مختلف قسم کے لوگ شریر اور بدمعاش ہوتے ہیں، لوگ الگ الگ قسم کے، الگ الگ ٹائپ کے شریر ہوتے ہیں، لیکن علماء میں کے جو شریر ہیں وہ سب سے زیادہ شریر ہیں علماء سو. علماء سو جو ہے، جو برے علماء ہیں، وہ سب سے زیادہ ان کی شرارت سب سے زیادہ نقصان دہ ہیں، کہ وہ اگر علماء سو ہو جائے ان کی شرارت کی وجہ سے، جو ان کے متبعین ہیں، جو ان کے ماننے والے، جو ان کے پیچھے چلنے والے، ان کی بات کو قبول کرنے والے، وہ سارے کے سارے ان کے پیچھے چلے جائیں گے. پھر اس کے بعد آگے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور نیک لوگوں سے نیک ترین علماء خیر ہیں، اور نیک لوگوں کے جتنے گروہ ہیں ان سب سے نیک تر لوگ علماء کا گروہ ہیں، علماء صالح نیک علماء کا گروہ ہیں، اچھے علماء کا گروہ ہیں، یعنی سارے لوگوں میں سب سے بہترین گروہ علماء حق علماء خیر کا ہیں. سنن دارمی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 87. اس حدیث کو دارمی نے احوص بن حکیم عن ابیہ کی سند سے نقل کیا ہے، مطلب یہ ہے کہ تم اپنے پیروکاروں کے کفر کا سبب نہ بنو، ورنہ ان کا گناہ بھی تم پر ہوگا. اولا ضمیر جمع سے خبر ہے، کیونکہ یہ اولا فریق کی تعویل میں ہے، یا یہ تعویل ہوگی لا یکن کل واحد منکم اولا کافرین، یعنی تم میں سے ہر ایک پہلا کفر کرنے والا نہ ہو، جیسے کہا جاتا ہے کسانا حلتن، اس نے ہم میں سے ہر ایک کو ایک جوڑا پہنایا. اولا افعلا کے وزن پر ہے، اور اس کا لفظ کوئی فعل نہیں ہے. بعد نے فرمایا کہ اس کی اصل او الا ہے اور و الا سے مشتق ہے، اور سالہ کے وزن پر ہے، اور حمزہ کو خلاف قیاس واو سے بدل دیا گیا ہے، یا اس کی اصل اولا ہے، اولا سے مشتق ہے، حمزے کو پہلے واو سے بدلا پھر واو کو واو میں ادغام کر دیا گیا ہے. امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آیت کریمہ کعب بن اشرف اور اس جیسے دوسرے علماء یہود کے حق میں نازل ہوئی ہے. ولا تشترو بھی آیات یہ ثمن قلیلہ کی تفسیر فرما رہے ہیں، یعنی قرآن پر ایمان لانے کے عوض دنیا کا سامان طلب نہ کرو، دنیا کی ثمن کو قلیل فرمایا ہے، کیونکہ دنیا کا سامان اگرچہ بہت زیادہ ہی کیوں نہ ہو وہ آخرت کے حصص کے نسبت قلیل اور رذیل ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ یہود کے علماء رؤساء کو جاہل اور احمق لوگوں کی طرف سے خوراک ملتی تھی، وہ ہر سال ان کے کھیتوں، مویشیوں اور نقدیوں سے ایک خاص حصہ وصول کرتے تھے. اب انہیں یہ خوف لاحق ہوا کہ اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات عالیہ کو بیان کریں گے تو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع شروع کر دیں گے، اس لیے انہوں نے آیت قرآنی میں تحریف شروع کر دی، دنیا کو آخرت پر پسند کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات
صفات عظمت کو تبدیل کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسم مبارک کو چھپا دیا، اور ایمان لانے اور دنیا اور آخرت کو اختیار کرنے میں مجھ سے ڈرو. یا اوپر جو صاحب تفسیر فرما رہے ہیں، ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا، تم میری آیتوں کو مت خریدو میری آیتوں کے عوض تھوڑی قیمت، یعنی تھوڑی قیمت لے کر میری آیتوں کو تم بیچ دیا مت کرو. کیونکہ کفار یہود ہو، یہود کا علماء یہود کا یہ معمول تھا کہ انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب شان عظمت، آپ پر جو لوگ ایمان لا رہے ہیں اور آپ پر اپنی جانیں نثار کر رہے ہیں، آپ کی ہر بات کو اپنے سر خم تسلیم کر رہے ہیں، جب یہودیوں نے یہ دیکھا کہ روز بروز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت و رفعت روز بروز بلند ہی بلند ہوتے جا رہی ہے، تو انہوں نے یہ سوچا کہ اگر ہم ان کے صفات جو تورات اور انجیل میں آئے ہیں اگر وہ ہم بیان کر دیں گے، بتا دیں گے، تو جو لوگ ہمارے ماننے والے ہیں، جو لوگ ہماری اتباع کرنے والے ہیں، جو لوگ ہمارے پیچھے چلنے والے ہیں، جو لوگ ہماری بات کو اہمیت دینے والے ہیں، وہ لوگ بھی یہ فضیلتیں، یہ باتیں سن کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا لیں گے، اور جب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا لیں گے تو پھر ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، ہماری کوئی خدمت کرنے والا نہیں ہوگا، ہمیں کوئی پیسے دینے والا نہیں ہوگا، ہماری کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہوگا، اب ہمیں پیسے وغیرہ کون دے گا، اب ہمیں کھیتی غلہ کون دے گا، اب ہمیں ساز و سامان کون دے گا. اگر یہی لوگ مسلمان ہو جائے تو پھر ہمیں کوئی پوچھ کر نہیں دے گا، کوئی پوچھ کر نہیں دیکھے گا. اس لیے اس ڈر اور خوف سے انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو تورات میں، انجیل میں جو واردات ہے، جو چیزیں آئی ہیں، ان چیزوں کو چھپا دیا یا تبدیل کر دیا یا تحریف کر دیا، اس کو چینج کر دیے، اس میں تبدیلیاں لا لی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صفات، آپ کے کمالات، آپ کے معجزات، آپ کا ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے تورات میں بیان کیا تھا، اس کو چھپا دیا. اس کو تو رب ذوالجلال اس کو چھپا کر لوگوں سے کھیتی باڑی کے غلے سے کچھ حاصل کرنے اور کچھ پیسے روپیے حاصل کرنے کو رب ذوالجلال اس سے تعبیر فرما رہا ہے، ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا، اے علماء یہود تم میری آیتوں کے عوض تھوڑی سی قیمت مت خریدا کرو، یعنی تھوڑی معمولی سی حقیر. یہ دنیا کی نعمتوں، یہ دنیا کے مال، دولت، اناج، غلہ، جس کی وجہ سے آج تم میری آیتوں کے عوض وہ چیز خرید رہے ہیں، میری آیتوں کو چھپا کر تم یہ چیزیں خرید رہے، تو یاد رکھو، فئی آیا فرحبون، تو تم مجھ ہی سے ڈرو، فتقون، تم مجھ ہی سے ڈرو، مجھ ہی سے خوف کرو. کیوں؟ اس لیے کہ تم جو خیانت کر رہے ہو، جو بددیانتی سے کام لے رہے ہو، جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صفات جلیلہ اور اوصاف حمیدہ ہم نے تورات میں، انجیل میں بیان کیا ہے، وہ کھول کھول کر بیان کرنا تھا، لیکن تم نے ان چیزوں کو چھپا دیا، ان چیزوں پر پردہ ڈال دیا، تاکہ کہیں تمہاری دکانیں بند نہ ہو جائیں، تاکہ کہیں تمہاری روزی روٹی بند نہ ہو جائے. وَإِيَّايَ فَتَّقُونَ، اور مجھ ہی سے، صرف مجھ ہی سے ڈرا کرو. اور ایمان لانے اور دنیا پر آخرت کو اختیار کرنے میں مجھ سے ڈرو، یعنی ایمان لانے میں اور دنیا پر آخرت کو ترجیح، آخرت کو اختیار کرنے میں مجھ سے ڈرو. یہ فعیہ یا فرحبون کی طرح ہے، مگر سابقہ آیت میں خطاب عوام بنی اسرائیل کو تھا، اس لیے وہاں رحبتن کا ذکر فرمایا، جو تقوی کا مقدمہ ہے، اور اس آیت میں خطاب بنی اسرائیل کے علماء سے تھا، اس لیے تقوی کا ذکر فرمایا، جو انسان کی منازل سلوک کی انتہا ہے. ہاں، تو یہاں پر صاحب تفسیر اب وَإِيَّايَ فَتَّقُونَ کی تفسیر فرما رہے ہیں کہ ایمان لانے اور دنیا پر آخرت کو اختیار کرنے میں مجھ سے ڈرو، یعنی آخرت پر دنیا کو ترجیح مت دو،
فعی آیہ فرہبون کی طرح ہے، مگر سابقہ آیت میں خطاب عوام بنی اسرائیل کو تھا، یعنی جو پچھلی آیت میں یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایای فرہبون، یہاں پر جو ہے یہاں پر خطاب بنی اسرائیل کو تھا، اور یہاں پر جو اس آیت کریمہ میں خطاب ہے وہ بنی اسرائیل کے علماء کو ہے، بنی اسرائیل کے علماء سے خطاب ہے، عوام سے خطاب نہیں ہے، بلکہ یہاں پر علماء سے خطاب ہو رہا ہے، مگر سابقہ آیت میں اور خطاب میں عوام بنی اسرائیل کو تھا، اس لیے وہاں رہبتن کا ذکر فرمایا جو تقوی کا مقدمہ ہے، رہبتن فرمایا ایسا خوف جس کے ساتھ اجتناب بھی ہو، ایسا ڈر اور خوف کہ جس کے ساتھ اجتناب بھی ہو، یعنی بچنا بھی ہو، تدبیر بھی کرنا ہو، اور اس آیت میں خطاب بنی اسرائیل کے علماء سے تھا، اس لیے تقوی کا ذکر فرمایا جو انسان کے منازل سلوک کی انتہا ہے، وہاں پر رہبتن سے فرمایا تھا کہ وایای فرہبون، تم مجھ ہی سے ڈرو، اب یہاں پر وایای فتقون، تم مجھ ہی سے ڈرو، تقوی، تم مجھ ہی کے بارے میں تقوی اختیار کرو، مجھ سے ڈرو، تو وہاں پر رہبہ کا لفظ استعمال ہوا، یہاں پر تقوی کا لفظ استعمال ہوا، تو صاحب تفسیر فرما رہے ہیں یہ جو رہبہ ہے یہ تقوی کا مقدمہ ہے، یہ تقوی کا فاؤنڈیشن ہے، بنیاد ہے، بیسک چیزیں ہیں، اور جو تقوی ہے یہ علماء سے کہا گیا، اور یہ منازل سلوک کی انتہا ہے، یہ تقوی، یہ جو تقوی ہے یہ منازل سلوک کی انتہا ہے، ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون، بسم اللہ الرحمن، اور مت ملا کر حق کو باطل کے ساتھ، اور مت ملایا کرو حق کو باطل کے ساتھ، اور مت چھپاؤ حق کو حالانکہ تم اسے جانتے ہو، آئیے اس آیت کریمہ کی تلاوت سماعت فرمائیں گے، پھر اس کے بعد ترجمہ، پھر تفصیل، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون، صدق اللہ العظیم، اور مت ملایا کرو حق کو باطل کے ساتھ، اور مت چھپاؤ حق کو حالانکہ تم اسے جانتے ہو، یہ آیت کریمہ کا ترجمہ ہوا، اب مفہومی ترجمہ سماعت فرمائیں، ولا تلبسوا الحق بالباطل، اے لوگو تم حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط مت کر دو، تم حق کو باطل کے ساتھ مت ملایا کرو، حق اور باطل کو ایک جیسا مت بنا دیا کرو، حق اور ہے باطل اور ہے، حق کی بات نرالی ہوتی ہے، باطل کی بات یہ ذلت اور رسوائی اور پستی کی طرف لے جاتی ہے، تو تم حق اور باطل کو یکجا اور اکٹھا مت کیا کرو، ولا تکتم الحق وانتم تعلمون، اور تم حالانکہ تم حق کو چھپاتے ہو، حق کو چھپاتے ہو، حقیقت کیا اس کو چھپاتے ہو، وانتم تعلمون، حالانکہ تمہیں اس چیز کا علم ہوتا ہے، اس چیز کے بارے میں نالج ہوتی ہے، اس چیز کے بارے میں تمہیں پتہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی حق کو تم چھپاتے ہو، اللہ اکبر، اللہ اس برائیوں سے، ان برائیوں سے ہماری حفاظت فرمائے، حق اور باطل کو خلط ملط کرنے سے یا ایک دوسرے کے ساتھ ملانے سے ہماری حفاظت فرمائے، اور حق کو چھپانے سے ہماری حفاظت فرمائے، حق کو ظاہر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حق کو حق کہنے، حق کو حق دیکھنے، حق کو حق سننے کی توفیق عطا فرمائے، اور باطل کو باطل سمجھنے، باطل کو باطل کہنے، باطل کو باطل سننے کی توفیق عطا فرمائے، اور مت ملایا کرو حق کو باطل کے ساتھ، ولا تلبسوا الحق بالباطل کی تفسیر فرما رہے ہیں، حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط نہ کرو، اللبس کا مطلب ہے خلط ملط کرنا، کبھی کسی شے کو دوسری شے کے مشابہ کرنا، اللبس کو لازم ہوتا ہے، یعنی وہ حق جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت میں سے اللہ تعالیٰ نے تم پر نازل کیا ہے، اسے اس باطل کے ساتھ خلط ملط نہ کرو جو تم
اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہو، حتیٰ کہ حق و باطل کے درمیان تمیز ہی نہیں ہوتی۔ مقادل فرماتے ہیں کہ یہود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض صفات کا اقرار کرتے تھے اور بعد کو چھپاتے تھے تاکہ ان کی تصدیق نہ کی جائے، اور بعد پس حق ان کا اقرار اور بیان تھا اور باطل ان کا صفات محمد یا کو چھپانا تھا۔ یہ ولا تلبس الحق بالباطل وتکتم الحق وانتم تعلمون کی تفسیر حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ اب یہ حق و باطل کے ساتھ خلط ملط کر دینا، ملا دینا ایک دوسرے کے ساتھ، تو اس کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ اللبسو کے معنی خلط ملط کرنا، کبھی کسی شے کو دوسری شے کے ساتھ مشابہ کرنا۔ اللبسو کو لازم ہوتا ہے، یعنی وہ حق جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت میں سے اللہ تعالیٰ نے تم پر نازل کیا ہے، یعنی وہ حق ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کی کتابوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات جو ان پر نازل کیے ہیں ان کی کتابوں میں اس کا بیان ہے، اسے اس باطل کے ساتھ خلط ملط نہ کیا کرو جو تم اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہو۔ یعنی یہ جو حق ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابوں میں نازل کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات اور آپ کے اوصاف حمیدہ، یہ اس حق کو تم جو اپنے ہاتھوں سے باطل چیزیں، غلط چیزیں جو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں، تو اس غلط سلط چیزوں کے ساتھ اس حق کو تم خلط ملط مت کر دیا کرو۔ یعنی جو حق ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کتابوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو واضح طور پر آپ کے صفات کا بیان ہوا، آپ کی تعریف ہوئی، آپ کی فضیلت بیان ہوئی، آپ کی شان بیان کی گئی، آپ کا حلیہ بیان کیا گیا، آپ کا مقام ولادت، آپ کا مقام ہجرت، یہ سارا تذکرہ تمہاری کتابوں میں اللہ تعالیٰ نے پہلے سے نازل فرما دیا ہے، یہ حق ہے، اس حق کو تم جو باطل ہیں، باطل کیا ہے؟ باطل یہ ہے کہ جو چیزیں اس میں نہیں ہیں تم اپنی طرف سے لکھتے ہو، تم اپنی طرف سے گھڑتے ہو، اس میں کی حقائق کو نکال دیتے ہو اور وہاں پر باطل چیزیں، اپنی طرف سے من گھڑت چیزیں وہاں پر ایڈ کر دیتے ہیں، اضافہ کر دیتے ہیں، لکھ دیتے ہیں۔ تو یہ باطل کے ساتھ وہ حق کو جو اللہ تعالیٰ نے پچھلی کتابوں میں نازل فرمایا ہے، اس حق کو اور یہ تمہارے ہاتھوں کا لکھا ہوا باطل کو، یہ دونوں کو ایک ساتھ مت کر دو، اس میں خلط ملط مت کر دو۔ وہ جو اللہ نے نازل کیا اس حق کو حق رکھو، اور جو تم نے باطل اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے اس کو باطل رہنے دو، اس کے ساتھ ملا دو مت، مکس مت کر دو، ایک دوسرے کے ساتھ خلط ملط مت کر دیا کرو۔ اگر تم ایسا کر دو گے، اور ایک صحیح کیا ہے غلط کیا ہے، جب اس میں کوئی تمیز ہی نہیں رہے گی کہ حق کیا ہے، صحیح کیا ہے، درست کیا ہے، اس کے بارے میں کوئی تمیز نہیں رہے گی تم نے اگر ایسا کیا ہے تو۔ مقادل فرماتے ہیں یہود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض صفات کا اقرار کرتے تھے اور بعد کو چھپاتے تھے۔ حضرت مقادل فرماتے ہیں کہ یہود جو تھے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض صفات کا اقرار کرتے تھے، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حمیدہ کے بارے میں، جیسے کہ صحابہ اکرام سے منقول ہے کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کر تشریف لائے تو بعض آزمانے والے آزمائے آپ کو، پہلے دن آ کر آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا کہ یا رسول اللہ یہ صدقہ ہے، اس کو لے لیجئے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ ہم صدقہ نہیں کھاتے، ہم صدقہ نہیں لیتے، ہم ہدیہ لیتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کو منع فرما دیا، لینے سے انکار کر دیا کہ ہم صدقہ نہیں لیتے۔ پھر اس کا دوسرے روز وہ ہدیہ لے کر آئے، یا رسول اللہ یہ ہدیہ ہے قبول فرمائیے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لے لیا۔ تو وہ جو صحابی تھے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آزما رہے تھے کہ جو ان کے صفات بیان کیے گئے، جو ان کے اخلاق اور ان کے اوصاف حمیدہ جو بیان کیے گئے، اس میں سے یہ بھی تھا کہ وہ صدقہ نہیں لیں گے، وہ ہدیہ قبول کریں گے، تو انہوں نے جانچا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم واقعی جب آپ کی بارگاہ میں صدقہ پیش کیا گیا تو آپ نے اس صدقے کو ریجیکٹ کر دیا، مسترد کر دیا، اس کو رد کر دیا کہ ہم یہ نہیں لیتے، صدقہ ہم نہیں کھاتے۔ پھر دوسرے روز جب انہوں نے عطیہ
हदिया लेकर आया तो आपने उस हदिये को कबूल फरमा लिया। तो उन लोगों ने जो अपनी किताबों में पढ़ा था जो सिफात हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो सिफात को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाया और उन चीज़ों का बाद सहाबा ने इकरार भी किया, एतराफ़ भी किया कि हाँ वाकई इनका तज़किरा हमारी पिछली किताबों में, हमारे तौरात में मिलता है और उनके ये सिफात पाए जाते हैं। और बाद सिफात को उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छुपा दिया ताकि जो उनके लोग हैं कहीं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ना ला लें। अगर पूरे के पूरे सिफात अगर बता दिए जाए, अगर जो जो सारी चीज़ें तौरात में इंजील में बयान की गई है अगर उन सारी चीज़ों का जिक्र कर दिया जाए तो यकीनन लोग हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला लेंगे। तो इसलिए उन्होंने बाद सिफात को छुपा दिया ताकि उनकी तस्दीक न की जाए। बस हक उनका इकरार और बयान करना था। अब ये हक को बातिल के साथ जो मिलाने से अल्लाह ताला ने मना फरमाया है, हक ये है कि उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सिफात उसमें पाए जाते थे बाद सिफात का इकरार किया, एतराफ़ किया कि हाँ वाकई माना, उसको कबूल किया, एक्सेप्ट किया कि हाँ ये सिफात हुज़ूर के पिछली किताबों में पाए जाते हैं, तौरात में पाए जाते हैं, इंजील में पाए जाते हैं। और बातिल क्या है उनका? बातिल ये है कि बाद सिफात को उन्होंने छुपा दिया, बाद सिफात को उन्होंने छुपा दिया। जैसा कि कुरान मजीद में ख़ुद अल्लाह तबारा व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बयान फरमाए, ईसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से ख़िताब करके अपनी कौम के मजमे में इरशाद फरमाया, वमुबश्शिरन बिरसूलिन यअती मिन बाद इस्मुहु अहमद, ऐ लोगों मैं तुम्हें बशारत दे रहा हूँ, खुशखबरी दे रहा हूँ कि मेरे बाद एक वो हस्ती आएगी, वो रसूल मुअज़्ज़म आएंगे, अजमत वाले रसूल आएंगे जिनका नाम अहमद होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये खुद रब्बे ज़ुल जलाल कुरान मजीद में बयान फरमा रहा है कि ये सारी चीज़ें पिछले अंबिया साबिकीन साबिका कुतुब में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाज़ह तौर पर औसाफ़ मौजूद थे। तो बाज़ सिफात को उन्होंने एतराफ़ किया, माना, कबूल किया और बाज़ सिफात को छुपा दिया, इनकार कर दिया। तो ये जो बयान किया, एतराफ़ किया, कबूल किया, ये हक़ है और जो चीज़ छुपा दिया उन्होंने ये बातिल है। तो रब्बे ज़ुल जलाल इस हक़ को उस बातिल के साथ मिलाने से मना फरमा रहा है। वला तलबिसुल हक़ बिल बातिल वतक्तुमुल हक़ वअंतुम तअलमून, ऐ लोगों तुम हक़ को बातिल के साथ, हक़ को बातिल के साथ खलत मलत मत किया करो। और वतक्तुमुल हक़, हालांकि तुमने हक़ को छुपा दिया है, वअंतुम तअलमून, हालांकि तुम जानते हो हक़ क्या है। जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक हुई तो उसी शब एक यहूदी गश खाकर गिर गया कि हाय अफसोस कि जो नबूवत का सिलसिला है, नबूवत बनी इसराइल में से मुंतकिल हो चुकी है। नबूवत जो है, सिलसिले नबूवत जो चल रहा था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो फ़र्जंद, एक इसहाक़ अलैहिस्सलाम और एक इस्माईल अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक़ अलैहिस्सलाम, ये दो पैगंबर गुजरे। अब उसके बाद जितने भी पैगंबर आए वो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से आए जो बनी इसराइल के पैगंबर कहलाते हैं। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से आए, इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से कोई भी पैगंबर नहीं आए। जब ये सिलसिला जारी रहा तो आखिर में रब्बे ज़ुल जलाल ने नबी आखिर ज़मां, ख़ातमुन नबिय्यीन, फ़ख्र आदम व हव्वा, फ़ख्र रसूल, सय्यदुल अंबिया वल मुरसलीन, हमारे और आपके आका व मौला, ताजदार कायनात, फ़ख्र मौजूदात हज़रत सैदना मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुशतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी को रब्बे ज़ुल जलाल ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से नबी और रसूल बनाकर भेजा। तो ये चीज़ यहूदियों को हज़म नहीं हुई। जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो उस शब में, उस दिन, उस सुबह, उस रात एक यहूदी गश खा कर गिर गया और ये अफसोस करने लगा कि हाय जो नबूवत थी वो बनी इसराइल से बनी इस्माईल में मुंतकिल हो चुकी है, वो कहीं और चली गई है।
اس کے بعد جب اس کو پتہ چلا وہ تلاش کرتے کرتے مکہ مکرمہ میں آیا اور مکہ مکرمہ میں حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لایا تو ابھی اس نے دریافت کیا کہ یہاں پر کسی بچے کی ولادت ہوئی ہے کیا؟ تو بتایا گیا کہ ہاں یہاں پر ایک بچے کی ولادت ہوئی ہے۔ آیا اس نے آ کر کہا کہ وہ بچے کو بتاؤ، میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور پیچھے پلٹھا کر دیکھا تو آپ کے دونوں کندھوں کے بیچ میں پشت مبارک پر مہر نبوت لگا ہوا تھا۔ جب اس کی آنکھ مہر نبوت پر پڑی تو وہ چیخ مارا، چیخ مار کے بے ہوش ہو کر گر گیا۔ اس کے بعد کہنے لگا کہ ہائے افسوس، نبوت جو ہے وہ بنی اسرائیل سے منتقل ہو چکی ہے۔ تو یہ جو حقائق تھے جو ان کی کتابوں میں موجود تھے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلسلے نبوت کو رب ذو الجلال بنی اسرائیل سے منتقل فرما کر بنی اسماعیل میں منتقل فرما دیا تھا، تو یہ ان کی کتابوں میں موجود تھا کہ نبی آخر الزمان کی یہ علامتیں ہیں، یہ ان کے صفات ہیں۔ تبھی تو وہ یہودی نے آ کر مہر نبوت دیکھ کر چیخ مارا اور بے ہوش ہو گیا کہ نبوت بنی اسرائیل سے، بنی اسحاق سے منتقل ہو کر بنی اسماعیل میں چلی گئی ہے۔ لیکن بعد کے یہودیوں نے ان چیزوں کو چھپا دیا اور حضور پر ایمان نہیں لائے۔ اگر وہ ایمان لانے والے ہوتے، وہ نہ چھپاتے تو ضرور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا لیتے تھے، کیونکہ حضور کی نبوت کے سارے دلائل ان کی کتابوں میں موجود تھے، سارے شواہد، آپ کے صفات، آپ کے خصائل، آپ کی عظمتیں، آپ کے فضائل، ساری چیزیں ان کی کتابوں میں موجود تھیں۔ لیکن اس کے باوجود انہوں نے ایمان نہیں لایا، یہ ساری چیزوں کو انہوں نے چھپا دیا، کچھ بیان کیا کچھ چھپا دیا۔ تو رب ذو الجلال اسی کو فرما رہا ہے وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اے لوگو، اے علماء یہود، تم حق و باطل کے ساتھ خلط ملط مت کر دو، مکس مت کر دو، ملا دو مت، حالانکہ تم جانتے ہو، حق کو جانتے ہو تم۔ حالانکہ حق کیا ہے؟ یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت، یہ حق ہے، اور ان پر جو کلام اتارا جا رہا ہے یہ بھی حق ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یہ اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں کہتے۔ لیکن تم نے اس چیز کو چھپا دیا، تو اس کو رب ذو الجلال فرما رہا ہے کہ تم حق کو باطل کے ساتھ مکس مت کر دو، مت ملا دو، حالانکہ تم جانتے ہو حق کیا ہے۔ وَتَكْتُمُ الْحَقَّ، اور تم نے حق کو چھپا دیا، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، حالانکہ تم اس بات کو جانتے ہو۔ مقاتل فرماتے ہیں کہ یہود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض صفات کا اقرار کرتے تھے اور بعض صفات کو چھپاتے تھے تاکہ ان کی تصدیق نہ کی جائے، پس حق ان کا اقرار اور بیان تھا اور باطل ان کا صفات محمدیہ کو چھپانا تھا، جو ابھی ہم نے واضح طور پر بیان کر دیا۔ وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، تم نے حق کو چھپا دیا حالانکہ تم جانتے ہو۔ اس کی تفسیر فرما رہے ہیں، یہ نہیں کہ حکم کے تحت داخل ہونے کی وجہ سے مجزوم ہے، یعنی حالت جزم میں ہے، کہ نہیں کہ حکم کے تحت، یعنی لا تکتمو، یعنی تم مت چھپاؤ حق کو، یا واو کے بعد ان مضمرہ کی وجہ سے منصوب ہے، یعنی واو کے بعد وَأَن تَكْتُمُ وَأَن لَا تَكْتُمُ، یعنی حق و باطل کے خلط ملط اور کتمان حق کو جمع نہ کرو، یعنی حق کو چھپانے اور باطل کو اس کے ساتھ خلط ملط کرنے سے تم جمع مت کرو، یعنی حق اور باطل کو مت جمع کرو۔ دراحال کہ تم جانتے ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی مرسل ہیں، اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول ہیں، پھر بھی ان کی صفات کو چھپاتے ہو، یہ فعل انتہائی قبیح ہے، یعنی برا ہے، کیونکہ کسی جاہل کا تو عذر قبول کیا جاتا ہے مگر عالم کا عذر قبول نہیں کیا جاتا، کیونکہ وہ ساری چیزیں جانتا ہے۔ اسی لیے فرمایا گیا کہ حالانکہ تم جانتے ہو، اور اس کو قرآن مجید میں بھی بیان کیا گیا ہے، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم،
یہ یہود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے صفات سے ایسا جانتے تھے، ایسا پہچانتے تھے، حضور کی معرفت انہیں ایسی حاصل تھی جیسا کہ لوگ اپنی اولاد کو، اپنے بیٹوں کو جانتے ہیں، اتنی اچھی طریقے سے وہ حضور سے واقف تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات کے تعلق سے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے تعلق سے، لیکن پھر بھی عداوت اور بغض، حسد، عناد کی بنا پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے، حضور کی نبوت اور رسالت کو نہیں مانا، حضور کی نبوت اور رسالت کا انکار کر دیا، حضور پر اترنے والی کتاب کا بھی انکار کر دیا۔ تو رب ذوالجلال فرما رہا ہے وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اے لوگو تم حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط مت کرو اور حق کو مت چھپاؤ، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، حالانکہ تم جانتے ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہمیں حق اور باطل کو ملانے سے ہماری حفاظت فرمائے، اور حق کو ظاہر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، حق کو چھپانے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اے باری راہ، ہمارے علماء اور مشائخ کو بھی، جو دین دار طبقہ ہے، انہیں اس برائی سے ہماری حفاظت فرما مولا، جیسا کہ یہود کے علماء نے حقائق کو چھپا دیا اور حق کو باطل کے ساتھ خلط ملط کر دیا، ہماری بھی ان چیزوں سے حفاظت فرما۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق میں، آپ کے واسطے سے، آپ کے وسیلے سے، ہماری ان ساری قباحتوں سے، ان ساری برائیوں سے، حق کو حق کہنے، حق کو حق بولنے، حق کو حق سننے کی توفیق عطا فرما، اور باطل کو باطل کہنے، اور باطل کو باطل سننے، اور باطل کو باطل دیکھنے کی ہمیں اتنی قوت اور جرأت اور جسارت اور ہمت اور قوت و طاقت عطا فرما، اور بے جا قوتوں طاقتوں سے، ہمیں ڈرنے سے ہماری حفاظت فرما۔ اے باری الٰہی، ہمارے دلوں میں تیرا خوف اور خشیت عطا فرما، اس کے علاوہ دنیا کا ہر ایک کا ڈر اور خوف ہمارے دلوں سے نکال دے، حق گوئی اور بے باکی کی قوت اور طاقت عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔